अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं डेली वेज़। मैं आपका होस्ट मुनीर मेमन एक बार फिर से आपकी खिदमत में हाजिर हूं। पाकिस्तान में मुआशी तरक्की के लिहाज से 2020 का साल काफी ज्यादा बेयकीनी का रहा। मैं ये बेयकीनी का साल इसलिए नहीं कह रहा कि माशी तरक्की होती हुई नजर आई, लेकिन जिन सूरत हाल में, जिन सर्कमस्टांसेस में ये तरक्की होती हुई नजर आई, जिसका शायद किसी ने अंदाजा भी नहीं लगाया था। हमने देखा कि 2019 का जो साल था काफी मुश्किल गुजरा और जो चैलेंजेस थे वो काफी ज्यादा नजर आए। ये चैलेंजेस खत्म ना हुए थे कि 2020 में कोविड 19 की वबा ने पूरी दुनिया को घेरे में ले लिया और पूरी दुनिया की जो ट्रेड थी, मईशत थी, वो एक तरीके से ठहर के रह गई। पाकिस्तान भी इन सारे मामला से दूर ना रहा और हमने देखा कि मार्च में जिस तरीके से लॉकडाउन होना शुरू हुए, उसी तरीके से पाकिस्तान की इंडस्ट्री ने भी काफी ज्यादा सफर किया। ये सारे मामला देखते ही देखते बहुत तेजी से बढ़ते हुए नजर आया और इंडस्ट्रीज बंद होती हुई नजर आई। अनएम्प्लॉयमेंट का रेशियो था वो बढ़ता हुआ नजर आया, मैक्रो इकोनॉमिक नंबर्स खराब होते हुए नजर आए। तो ये वो वक्त था जब बहुत से लोगों ने नई उम्मीदें लगा ली थी। हमने देखा कि किस तरीके से 2 से 3 माह कोविड के इनिशियल फेज के जो थे वो बड़े मुश्किल गुजरे, लेकिन इसी के बाद वहीं पे एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी तैयार खड़ी थी पाकिस्तान के लिए। पाकिस्तान ने उस वक्त वो कर दिखाया जो शायद दुनिया के किसी और मुल्क ने ना सोचा भी नहीं था। वो सूरत हाल जो बनी, जो टेक्सटाइल इंडस्ट्री को सपोर्ट मिला, जो कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री के पैकेजेस अनाउंस हुए और बिलखुसूस जो टेक सेक्टर पाकिस्तान का जो टेक सेक्टर में तेजी देखने में आई, वो पाकिस्तान की शायद हालिया तारीख तो छोड़ें, पिछले 10 से 15 साल की हिस्ट्री में नजर नहीं आती। जिस तरीके से स्टॉक मार्केट मूव करती हुई नजर आई, जिस तरीके से इन्वेस्टर्स ने पैसे की रेल पेल कर दी, जिस तरीके से रातों रात लोगों की दौलत दुगनी तिगनी और चौगनी होती हुई नजर आई, वहीं पे जो पाकिस्तान की मईशत और मजबूत और मुस्तहकम होती हुई नजर आई। इस सारे पैराए में जो सबसे बड़ा और कलीदी किरदार रहा वो यकीनी तौर पे गवर्नमेंट का रहा, जिसने वो इनिशिएटिव्स लिए जिससे आज पाकिस्तान की मईशत मुस्तहकम नजर आई। इस सारे तनाजुर में यह भी ना भूला जाए कि वजीर आजम पाकिस्तान ने जिस तरीके से डिजिटल पाकिस्तान का ख्वाब दिखाया, वही नतीजा था कि आज पाकिस्तान में मईशत तरक्की करती हुई नजर आई और डॉक्यूमेंटेड होती नजर आई और डिजिटल होती हुई नजर आई। और इसी ने पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज के टेक्नोलॉजी सेक्टर को 4 चांद लगा दिए। टेक्नोलॉजी सेक्टर जितनी तेजी से आगे बढ़ा, उसके बारे में हर कोई अश अश करता रह गया कि जिस तरीके से टेक्नोलॉजी सेक्टर ने बहुत ज्यादा जो लोगों का सालों का जो नुकसान था, जो लॉसेस थे, जो हमने देखा जिस तरीके से इंडेक्स 52,000 से 28,000 की सतह पर आया, वो जो भी नुकसान थे वो शायद ना से पूरे कर दिए, बल्कि वही दौलत लोगों को दुगनी या तिगनी करके वापस भी लौटा दी। टेक्नोलॉजी सेक्टर के ऊपर बात करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं मोहम्मद अकमल साहब, जो कि रिसर्च एनालिस्ट हैं आदम सिक्योरिटी से। अकमल साहब, वेलकम टू द शो। थैंक यू फॉर हैविंग मी। अकमल साहब, जिस तरीके से हमने देखा कि पाकिस्तान की मईशत शेकी रही, क्या 2020 के इब्तिदा में कोई ये एक्सपेक्ट भी कर सकता था कि मईशत या स्टॉक मार्केट इस तरीके से परफॉर्म कर सकती है? डेफिनेटली इट वाज अ डिफ़िकल्ट टाइम, नॉट जस्ट फॉर पाकिस्तान बल्कि पूरी दुनिया के लिए ये बहुत मुश्किल वक्त था कोविड की वजह से। जैसे ही कोविड स्टार्ट हुआ और कोई पर्सन भी ये एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था कि पाकिस्तान या पूरी दुनिया की जो इकॉनमी है वो इस तरफ मूव करेगी या इस चीज़ को किस तरीके से प्रॉब्लम्स को किस तरह से कैटर करेंगे। पूरी दुनिया ही बंद होकर रह गई थी। पाकिस्तान की इकॉनमी ने बहुत ज़्यादा सफ़र किया, ऑलरेडी पाकिस्तान की इकॉनमी बहुत ज़्यादा सफ़र कर रही थी, बट कोविड की वजह से और ज़्यादा सफ़र किया पाकिस्तान की इकॉनमी ने। बट जो वी शेप रिकवरी आई आफ्टर कोविड वो अनइमेजिनेबल थी, बिकॉज नो वन वाज एक्सपेक्टिंग कि इस तरह की जो रिकवरी आ रही है आपकी इकॉनमी में या आपकी स्टॉक मार्केट्स में, दुनिया की मार्केट्स में इस तरह से रिकवरी। और स्पेसिफिकली जो आपने बात की कि पाकिस्तान का टेक्नोलॉजी सेक्टर ने जिस तरह से रिकवरी की और आपके जो इंडेक्सेस थे, जो जितने शेयर प्राइसेस थी वो 3 to 4 टाइम्स हाई हो गई, बट के कुछ जो स्टॉक्स थे उनकी प्राइसेस जो है वो 5 to 10 टाइम्स हाई हो गई। तो इट वाज अ वेरी गुड थिंग इन टर्म्स ऑफ के गवर्नमेंट की जो पॉलिसीज थी
انہوں نے بھی کافی سپورٹ کیا. اسٹیٹ بینک کی کچھ پالیسیز تھیں وہ بہت زیادہ بہتر رہیں. انیشیٹیوز تھے جو کہ ایک روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ کا انیشیٹیو لیا گیا کہ فارن انویسٹمنٹس کو جو ہے وہ کیٹر کیا جائے. فارن انڈیویجولز نے بھی پاکستانی اسٹاک ایکسچینج میں انٹرسٹ شو کیا. یہ بہت اچھی چیز تھی اور انشاءاللہ یہ ایز فور کاسٹنگ کی بیسس پہ 2021 بھی بہت اچھا سال رہے گا پاکستان کی اکانومی کے لیے. فور کاسٹنگ پہ تو میں آؤں گا، لیکن آپ نے ایک ٹرمنالوجی استعمال کی، وی شیپ انکریمنٹ کی طرف ہم لوگ گئے، کیونکہ لوگ ایکسپیکٹ نہیں کر رہے تھے. عام طور پہ لوگ بری سچویشن کو ایکسپیکٹ نہیں کرتے. یہ اس بار چیزیں بدل گئیں. لوگوں نے اچھی سچویشن تھی اور اس کو ایکسپیکٹیشنز بھی نہیں تھی لوگوں کی کہ اتنی جلدی اور اس طرح کا چینج آ سکتا ہے. لیکن یہ جو صورتحال ہم نے دیکھا بدلی، ہم نے دیکھا انٹرسٹ ریٹ میں کٹ ڈاؤن ہوا، ہم نے دیکھا پالیسیز چینج ہوتی ہوئی نظر آئیں اور اس کے انسٹنٹ ثمرات دیکھنے میں ملے. مطلب اس سے پہلے لگتا تھا کہ جو ٹرکل ڈاؤن ایفیکٹ ہے وہ آتے آتے 4 6 8 مہینے لیتا ہے، لیکن ابھی صورتحال بڑی ڈیفرنٹ رہی. اب جو ٹیکنالوجی سیکٹر کی موومنٹ ہے، اگر ہم سمرائز کریں تو اوور آل پچھلے 6 سے 8 ماہ میں اسٹاک مارکیٹ نے کتنا گین کیا، اور سب سے زیادہ جو بات ہو رہی ہے ٹاک اباؤٹ سیکٹر ہے ٹیکنالوجی سیکٹر، ان ٹرمز آف پرسنٹیج یہ کتنا گرو کر چکے ہیں؟ پاکستان میں جو ٹیکنالوجی سیکٹر، پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں جو ٹیکنالوجی سیکٹر کا جو لاسٹ اگر آپ 6 منتھ کے جو ریٹرنز دیکھیں وہ کافی زیادہ ہائی ہیں، ان امیجنیبل ریٹرنز ہیں. بیکاز ایک تو اس کی 2-3 ریزنز تھیں. جو گورنمنٹ کی کووڈ سے نمٹنے کے لیے جو پالیسی تھی وہ بہت زیادہ بہتر تھی. گورنمنٹ نے ایون 100% لاک ڈاؤن کیا، لیکن وہ 1-2 منتھ کے لیے لاک ڈاؤن کیا، پھر انڈسٹریز کو دوبارہ سے بحال کر دیا. اور ٹیکنالوجی سیکٹر کو اس میں یہ فائدہ ملا کہ کووڈ کی وجہ سے جو ورک فرام ہوم کی پالیسی تھی وہ زیادہ بہتر ہوئی. ٹیکنالوجی سیکٹر کی جو ایکسپورٹس تھیں وہ اتنی ہی سافٹ ویئر ڈیولپمنٹ پہ ہوئی، گیم ڈیولپمنٹ پہ ہوئی. لوگوں کے پاس ٹائم زیادہ تھا آفیسز میں جانے کے لیے سے جو گھر بیٹھے ہوئے تھے لوگ، وہ ٹائم زیادہ تھے. اپنے ٹائم کو کچھ جو ہے یوٹیلائز کرنے کے لیے باہر نہیں نکل سکتے تھے لوگ. انہوں نے گیمز اور اس طرح کی جو ایکٹیویٹیز تھیں، آن لائن سافٹ ویئرز پہ جو ہے کام ہوا، بہت زیادہ کام ہوا، جس کی وجہ سے پاکستان کی جو ٹیکنالوجی سیکٹر، ناٹ جسٹ پاکستان، اوور آل جو دنیا میں ٹیکنالوجی سیکٹر تھا اس میں اتنا زیادہ آپ کو بوسٹ دیکھنے میں آیا. اچھا، ہم نے لیکن ایک صورتحال یہ بھی تو تھی نا، جس طریقے سے دنیا بھر میں لوگ ڈر کے گھروں میں بیٹھ گئے، کنفائنڈ ہو گئے، اور شاید وہ کیفیت بھی تھی کہ لوگ اندازہ ہی نہیں لگا پا رہے تھے کہ آنے والے دنوں میں کیا ہونے جا رہا ہے. لیکن اس وقت میں پاکستان میں جو رہنے والے لوگ تھے وہ یقینی طور پہ اتنا کچھ اس سے پہلے دیکھ چکے ہیں کہ اب وہ سارے معاملے کو کافی حد تک امیون تھے، مشکل وقت کے لیے تیار تھے. اور ہم نے دیکھا کہ یہ جیسے ہی اپورچونٹی آئی، دنیا نے اپنی مارکیٹ شٹ ڈاؤن کر دی، لیکن پاکستانیوں نے نئی مارکیٹس بنا دی، نئے ایونیوز تلاش کر لی. اور ایک ہم دیکھ رہے ہیں کہ اب آن لائن ارننگ، ای کامرس انڈسٹری، آن لائن سیلنگ یہ اتنی حد تک بڑھ چکی ہے کہ آج جس کو بھی پوچھو تو وہ ایک لیپ ٹاپ پہ اپنی پوری دکان چلا رہا ہے اور اس میں ہزاروں نہیں لاکھوں کروڑ روپے کا بزنس ہو رہا ہے. ایگزیکٹلی یہ چیز جو ہے جب آپ کی اس طرح کی سچویشن پیدا ہوتی ہے تو پھر آپ کی جو ادر آپشنز ہوتے ہیں ان کی جو یوٹیلائزیشن ہوتی ہے وہ بہت زیادہ ہو جاتی ہے. اسی طرح سے ای کامرس کو اگر آپ دیکھ لیں، آن لائن شاپنگ اور یہ ساری چیزیں بہت زیادہ یوز ہوئی ڈیورنگ کووڈ، اور اس کے امپیکٹس جو ہے وہ آج آپ کو پاکستان اسٹاک مارکیٹ میں دیکھنے کو مل رہے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ جو گورنمنٹ کی پالیسیز تھی، جو اسٹیٹ بینک نے انٹرسٹ ریٹس کٹ کیے، ناٹ جسٹ پاکستان اسٹیٹ بینک، ادر کنٹریز کو دیکھ لیں، وہاں پہ بھی جو ہے نیگیٹو انٹرسٹ ریٹ رہے، ریئل انٹرسٹ ریٹ نیگیٹو رہے، جو کہ ایک بہت اچھا اشارہ تھا. گورنمنٹ کی جو پالیسی تھیں وہ کلیئر کٹ تھی کہ آپ کی اکانومی جو ہے ریسیشن کی طرف جا رہی ہے، اس کو دوبارہ سے جو ہے وہ ایکسپلور کرنا ہے، دوبارہ سے اوپر اٹھانا ہے. تو دیز ور دا فیکٹرز آئی تھنک کہ وہ زیادہ امپورٹنٹ دوبارہ سے ایکسپلور کرنا ہے، کیونکہ جو ٹیکنالوجی سیکٹر ہے وہ کنٹینیوسلی ری انویسٹمنٹ مانگتا ہے. ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ کی جو اس میں گنجائش ہے وہ شاید کسی اور سیکٹر سے سب سے زیادہ نظر آتی ہے. لیکن ضروری یہ ہے کہ آنے والے دنوں میں جو آلریڈی ہم نے دیکھا اسٹاک مارکیٹ میں گروتھ ہوتی ہوئی نظر آئی، کیا آنے والے دنوں میں اس گروتھ کا تسلسل برقرار رہے گا یا نہیں؟ وہ میجر اسکرپٹ جس میں ہم دیکھ رہے ہیں اسٹاک مارکیٹ میں ٹیکنالوجی سیکٹر میں، خاص طور پر اس میں ٹی آر جی، ایونسیون سسٹمز لمیٹڈ یا دیگر جو اسکرپٹس ہیں جو ٹیکنالوجی سیکٹر میں بہت زیادہ والیٹائل بھی رہے، ان میں والیومز بھی بھرپور جنریٹ ہوئے، تو اس میں کیا کچھ ہونے جا رہا ہے اس پہ بات کریں گے لیکن ایک بریک کے بعد.